अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल शॉर्ट माइंड। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक ठाक और आपकी खिदमत में हाजिर हैं नई रेसिपी के साथ। आज जो हम बनाने वाले हैं वो हैं मीठे शाही दही बड़े। कैसे बनते हैं आइए चलें तैयारी शुरू करते हैं। ये बेसन है, बेसन मैं इसमें से नाप के लूँगी। इस कप से बेसन को मैंने छान लिया है। अब मैं इस कप से नाप के बेसन को ले लूँगी कि मुझे कितने कप लेने हैं। ये देखें, हम बना रहे हैं मीठे शाही दही बड़े। 1 कप। आपको जितना जैसे बनाने हो बस लिमिट में ले रही हूँ, ज़्यादा भर भर के नहीं ले रही हूँ। आपको जितने बनाने हो आप उतना बेसन इस्तेमाल कर सकते हैं। 3 कप ये मैंने बेसन ले लिया है, काफ़ी है हमारे लिए। अब मैं इसमें डालूँगी बेकिंग सोडा। हमें सोडा ही डालना है, बेकिंग पाउडर वगैरह का इस्तेमाल नहीं करना। ये 1/2 टीस्पून सोडे का डाल रही हूँ। नमक हस्बे ज़रूरत डाल रही हूँ। हम बना रहे हैं, याद रहे, मीठे शाही दही बड़े। और अक्सर लोग क्या करते हैं कि बेसन में ही चीनी मिला देते हैं। उससे होता है कि फुल्कियाँ जो होती हैं वो हार्ड हो जाती हैं। हमें फुल्कियों को हार्ड नहीं करना है, इसलिए हम इसमें चीनी हरगिज़ भी नहीं मिलाएंगे। अब बस ये चीज़ें हम मिक्स कर लेंगे और पानी के साथ इसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे ताकि इसकी फुटकियाँ ना बने। डालते जाएंगे और चलाते जाएंगे। ये देखें इस तरह से। देखें बेसन हमारा फेंट रहा है। हम इसको बिल्कुल इतनी अच्छी तरह से फेंटेंगे कि इसमें कोई फुटकियाँ ना रहें, लम्स बाकी ना रहें। और ये इस तरह से हम रख लेंगे। फिर हमें जितना करना होगा हम इसको कर लेंगे। मैं रखूँगी इसको अब तकरीबन 1 घंटे के लिए रेस्ट पर, ताकि जो हमने सोडा वगैरह मिलाया है उसके साथ ये अच्छी तरह से राइस हो जाए। और फिर 1 घंटे बाद हम आपसे मिलते हैं और आपको बताएंगे कि शाही दही बड़ों के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। देखिए ये बेसन को हमने रेस्ट के लिए रख दिया था कि 1 घंटा हमने इसको रेस्ट देना था। बेकिंग सोडा वगैरह इसके अंदर डाला था। ये राइस हो गया है, फूल गया है अच्छा खासा माशाल्लाह से। अब हमने लिया है तकरीबन 3 पाव दही। दही आप अपने जितना आपको इस्तेमाल करना हो, जितना आपके यहाँ पसंद किया जाए मीठे दही बड़ों के साथ, तो आप उतना ले सकते हैं। मैंने 3 पाव लिया है और ये लिए 1 कप चीनी। 1 पाव का करीब का ये तकरीबन कप है। और ये चीनी मैं सारी इसमें ऐड कर रही हूँ। चीनी मैंने ऐड कर दी है। चीनी के बाद मैं इसमें डालूँगी ये क्रीम। 1 प्याली फ्रेश क्रीम है मेरे पास, ये मैं इसमें सारी ऐड कर रही हूँ। आप घर की मलाई वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन खटास ना हो उसमें। ये क्रीम मैंने इसमें डाल दी है। इसमें डालूँगी मैं, और ये है हमारे पास कुछ काजू हैं, ये है अखरोट की गिरी और बादाम। 3 ड्राई फ्रूट ये मैंने लिए हैं। इन सबको मैं चॉपर कर लूँगी, चॉपर करके इसमें मिला दूँगी, क्योंकि हम बनाने जा रहे हैं मीठे शाही दही बड़े, तो उसमें ये सारी चीज़ें लाजमी डलेंगी। अब मैं चीनी को इसको चॉपर करने के बाद मिक्स करके फिर मैं आपको मिक्स करके दिखाती हूँ। मैंने कूटे हैं, मैं थोड़े से डाल दूँगी इसके अंदर दही में, और हाफ़ रख लूँगी इसकी गार्निश के लिए ऊपर से। ये मैंने डाल दिया और हाफ़ मैं इतने बचा रही हूँ गार्निश के लिए। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कि चीनी इसके अंदर अच्छी तरह से मैश हो जाए। इतना करेंगे कि चीनी इसमें मैश हो जाए। ये देखें इस तरह से। दही को हमने अच्छी तरह से फेंट लिया है, खूब अच्छी तरह से फिट गया है। ये बादाम पिस्ते वगैरह जो हमने इसमें डाले थे वो भी हमने इसमें मिक्स कर दिए हैं। ये थोड़े सॉफ्ट भी हो जाएंगे जब तक हम अपनी फुल्कियाँ तैयार करेंगे। अब हम कर देंगे इसको एक साइड पर और ले आएंगे अपना बेसन। बेसन को हम देखेंगे कि हमें कितना गाढ़ा चाहिए। ये मुझे गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा मैं इसमें डालूँगी पानी डाल के इसको थोड़ा सा पतला करूँगी। मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, थोड़ा ही डाला है मैंने, ज़्यादा नहीं, कि पतला ना हो जाए। और अच्छी तरह से इसको मैं मिक्स कर लूँगी। ये देखें
یہ ایسا ہو گیا ہے، بس ہمیں جتنا چاہیے تھا پھلکیاں بنانے کے لیے یہ بالکل سیٹ ہے۔ تیل ہم نے چولہے پہ رکھ دیا تھا کڑھائی میں، یہ گرم ہو چکا ہے۔ اب ہم اس میں ڈالنے لگے ہیں اپنی پھلکیاں۔ چھوٹی چھوٹی ڈالنی ہے، زیادہ بڑی بڑی نہیں، کیونکہ ہم نے بیکنگ سوڈا ڈالا ہوا ہے، یہ آلریڈی پھول کے بڑی ہو جائیں گی۔ پھلکیاں ہماری ڈل رہی ہیں الحمدللہ۔ یہ دیکھیں، یہ ساری پھلکیاں ہماری ڈل چکی ہیں، کڑھائی بھر گئی ہے۔ اب ہم ان کو سائڈ چینج کر دیں گے۔ ہم کریں گے ان کی سائڈ چینج تاکہ یہ دونوں طرف سے اچھی طرح سے فرائی ہو جائیں۔ آنچ کو کروں گی تھوڑا سلو۔ یہ تیل خاصی گرم ہو چکا ہے، یہ میں ان کو اس طرح سے سائڈ ان کی چینج کر رہی ہوں۔ میں ان کو زیادہ فرائی نہیں کروں گی، بس گولڈن گولڈن سا کروں گی، بلیک نہیں ہونے دوں گی تاکہ کلر بھی اچھا لگے ان کا۔ یہ دیکھیں، یہ فرائی ہو رہی ہیں ہماری۔ ہم نے ایک کڑھائی بھر کے فل پھلکیاں ڈال دی تھیں۔ بیسن کو ہم نے کافی دیر بھگویا ہے، تقریباً 1 گھنٹہ ہی بھگویا ہے۔ اچھی طرح سے رائز ہو گیا ہے، انشاءاللہ پھلکیاں ہماری سافٹ بنیں گی۔ یہ دیکھیں، یہ ایسی ہو گئی ہیں گولڈن گولڈن سی ہماری پھلکیاں۔ میں انہیں نکال رہی ہوں۔ یہ دیکھیں ان کی آواز، کتنی کھنکتی ہوئی آواز ہے۔ اور یہ میں ساری سائڈیں چینج کر کے ان کی اچھی طرح سے تیل کو اچھی طرح سے اسکپ کر کے اس میں سے اس کو نکال رہی ہوں۔ میں ساری نکال لوں گی اسی طرح سے، اور پھر دوسری مرتبہ ہم ایسے ہی ڈالیں گے انشاءاللہ۔ دوسری دفعہ بھی ہم نے اپنی کڑھائی کو فل کر دیا ہے، جتنے ہمیں پھلکیاں ڈالنی تھی کڑھائی میں آئی، ہم نے سب ڈال دی ہیں۔ اب جیسے یہ ہو جاتی ہیں، ون سائڈ اس کی ہو جاتی ہے، ہم سائڈ اس کی چینج کر دیں گے۔ ہم اس کی سائڈ چینج کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ گولڈن ہونا شروع ہو گئے۔ فلیم میں نے فل کر دی ہے، اس لیے کہ مجھے لگ رہا تھا کہ تیل تھوڑا ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ بہت زیادہ ٹھنڈے تیل میں بھی اگر ہم بناتے ہیں نا تو وہ جو ہے اندر سے گٹھلی سی بن جاتی ہے، صحیح سکتی نہیں ہے۔ تو یہ میں نے فلیم کو ابھی تیز کیا ہے، تیز آنچ میں اس کو فرائی کر رہی ہوں۔ یہ دیکھیں، ماشاءاللہ سے یہ بھی ہماری پھلکیاں یہ والی بھی گولڈن گولڈن سی ہو گئی ہیں۔ میں اس کا تیل ریموو کر کے اس کو بھی نکال لوں گی، اور پھر نئے سرے سے دوسری پھلکیاں اس میں ڈالوں گی۔ پھلکیاں آج میں اس لیے زیادہ بنا رہی ہوں کہ ہمارے یہاں گیسٹ آئے ہوئے ہیں، تو بھائی سب کے لیے بن رہی ہیں چائے کے ساتھ۔ دیکھیں، ہم نے ان کو کرنے کے بعد پکانے کے بعد پانی میں ڈال دیا تھا، اور یہ دیکھیں کتنی سافٹ ہو گئی ہیں، یہ یوں ہی ٹوٹ رہی ہیں، اتنی سافٹ ہو گئی ہیں۔ بس ہم نے تھوڑی سی دیر کے لیے پانی میں ڈالا ہے، اس کے بعد ہم اس کو دہی میں ڈال دیں گے۔ جو دہی ہم نے اپنا پھیٹا تھا، چینی، کریم اور ڈرائی فروٹ ڈال کے، ہم اس میں یہ پھلکیاں آہستہ آہستہ سے ساری ڈال دیں گے۔ ہم بنا رہے ہیں شاہی میٹھے دہی بڑے۔ یہ ہم اس میں پانی میں ڈالنے کا مقصد ہمارا یہ تھا، پھلکیاں ہماری سافٹ بنی تھی الحمدللہ بغیر پانی کے بھی، لیکن یہ تھا کہ جو ہے ہم پانی میں جب ڈال دیں گے نا اس کو، تو یہ جو ہے دہی کو زیادہ نہیں پئیں گی۔ یہ دیکھیے میں نے اس میں ڈال دی ہے۔ اب میں دوسری والی بھی اسی طرح سے پانی سے نکال کے سائڈ پہ کرتی ہوں، اس کو پانی سے نکال کے، اور وہ بھی اس میں ڈال دوں گی۔ یہ دیکھیں، ماشاءاللہ سے تیسری بار ہم نے کڑھائی میں اپنے پھلکیاں ڈال دی ہیں فل، اور یہ گولڈن گولڈن ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ ہم اس کو نکالیں گے۔ تھوڑا سا بیسن اور بچا ہے، وہ بھی ڈال کے انشاءاللہ آپ کو فائنل شاٹ میں دکھائیں گے۔ دیکھیں، ہماری میٹھی دہی پھلکیاں تیار ہیں، ریڈی ہو گئی ہیں۔ ابھی مزید اس میں دہی ڈلے گا، میں وہ ڈالوں گی انشاءاللہ۔ میں دہی کو پھینٹ رہی ہوں شکر کے ساتھ۔ میں اس میں اوپر سے ایڈ کروں گی، مسالہ ڈالوں گی اور ڈرائی فروٹ ڈال کے پھر آپ کو فائنل لک دکھاتی ہوں۔ دیکھیں ویوز، یہ ہمارے دہی بڑے میٹھے شاہی دہی بڑے تیار ہیں۔ اب اس میں ڈالنے لگے ہیں دہی، اوپر سے بھی دہی ڈلے گا اس کے اوپر۔ دہی ہم نے اس پہ ڈال دیا ہے۔ اب ہم گارنش کریں گے اپنا ڈرائی فروٹ جو ہم نے لیا تھا۔ ہم نے بنائے ہیں شاہی میٹھے دہی بڑے۔ یہ ڈرائی فروٹ ہم نے سارا ڈال دیا ہے، قریب سے دکھاؤں، یہ سارا ڈرائی فروٹ ہم نے اس پہ ڈال دیا ہے۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے اپنا دہی بڑوں کا مسالہ جو کہ ہوم میڈ ہے۔ انشاءاللہ کسی دن آپ کو اس کی بھی ریسیپی بتائیں گے۔ یہ مسالہ میں اس پر ڈالنے لگی ہوں۔
ہم نے مسالہ بھی اس پر ڈال دیا ہے. یہ تیار ہیں ہمارے میٹھے شاہی دہی بڑے. انشاءاللہ آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا, سب کو پسند آئیں گے. اور ہمارے چینل شارٹ مائنڈ کو ضرور لائک کر دیجیے گا, سبسکرائب کر دیجیے گا, اور ہماری ریسیپی کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.